अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अवलम यसीरू फिल अर्दि फ़यंज़ुरू कैफ़ काना आक़िबतुल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम कानू अशद्द मिनहुम क़ुव्वतन व आसारुल अर्द व अमरूहा अक्सर मिम्मा अमरूहा व जाअतहुम रुसुलुहुम बिल बय्यिनात फ़मा काना अल्लाहु लियज़लिमहुम वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आमिना दिलाल पैकर हुस्न व जमाल साहिब शरफ़ व कमाल पैगम्बर बेमिसाल हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अतहर के लिए। तो नाज़रीन, क़ब्ल इसके कि मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, हस्ब साबक आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारी इस गुफ्तगू को ख़ुद भी सुनें, अपने दोस्तों अहबाब को भी सुनाएं और हमारे इस चैनल को लाज़िम सब्सक्राइब करें ताकि अल्लाह के दीन की तबलीग के लिए और फैलाव के लिए आप भी इसमें हिस्सेदार बन जाएं। शायद हमारा ये थोड़ा सा काम हमारे लिए आखिर में निजात का बायस बन जाए। तो नाज़रीन, ये जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है, ये सूरह रूम की आयत नंबर 9 है। इसमें अल्लाह ताला ने कुफ़ारे मक्का को मुखातब करते हुए उनकी कुछ ज़िम्मेदारियों से आगाह किया है, याद दिलाया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अवलम यसीरू फिल अर्दी फ़यंज़ुरू, क्या उन्होंने देखा नहीं ज़मीन में चल फिर कर, कैफ़ा काना आक़िबतुल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, कि उनसे जो पहले ज़मीन पर रहने वाली कौमें थीं उनका क्या अंजाम हुआ। कानू अशद्द मिनहुम क़ुव्वतन, वो इनसे ज़्यादा ताकतवर थे, क़ुव्वत वाले थे। व असारुल अर्ज़ा, और उन्होंने ज़मीन को फाड़ा। व अमरूहा, और ज़मीन को आबाद किया। अक्सर मिम्मा, उससे ज़्यादा जो अमरूहा उन्होंने आबाद किया था। वजाअतहुम रुसुलुहुम बिल बय्यिनात, और जब हमने उनकी तरफ उनके रसूलों को भेजा, बिल बय्यिनाती, रोशन दलाइल के साथ, बैयन सबूतों के साथ। फमा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम, बस अल्लाह ताला ने उन पर कोई जुल्म न किया। वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, बल्कि उन्होंने खुद ही अपनी जानों पर जुल्म किया। नाज़रीन, ये इस आयत का तर्जुमा था। अब मैं आपके सामने इसकी तफसीर जो है वो रखता हूँ, बयान करता हूँ। इंशाअल्लाह मुख्तसर वक्त में गुफ्तगू को समेटने की कोशिश करेंगे। फरमाया अवलम यसीरू फिल अर्द, मक्का वालों को अल्लाह ताला ने ख़िताब करते हुए फरमाया, ऐसी हालत में कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दीन की दावत दी, उन्होंने मानने से इनकार किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की बड़ी तकलीफ़ पहुंची कि मैं इनके लिए इतनी मेहनत करता हूं, इनको इतना समझाता हूं, और ये हैं कि मेरी बात सुनने के लिए ही तैयार नहीं हैं। तो अल्लाह ताला ने एक तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी, फरमाया कि अवलम यसीरू फिल अर्द फ़यंज़ुरू कैफ़ा काना आक़िबतुल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, क्या इन लोगों ने इस ज़मीन पर चल फिर कर नहीं देखा कि उनसे पहले जो इस ज़मीन पर रहने वाली कौमें आबाद थीं उनका क्या अंजाम हुआ। कानू अशद्द मिनहुम क़ुव्वतन, हालांकि वो उनसे ज़्यादा ताकतवर थी।
وہ ان سے زیادہ قوت والے تھے۔ مطلب یہ ہے کہ جو کفار مکہ تھے جب وہ یمن کی طرف جاتے تو انہیں قوم عاد کے اجڑے ہوئے کھنڈرات نظر آتے، جب وہ شام کی طرف جاتے تو ان کو قوم مدین یعنی قوم شعیب اور قوم سمود یعنی قوم صالح کی اجڑی ہوئی بستیاں جو تھیں وہ نظر آتی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ یاد دلایا کہ ان لوگوں نے زمین میں چل پھر کر نہیں دیکھا کہ وہ اتنی بڑی قومیں تھیں جو ان سے طاقتور تھیں، جو شان و شوکت میں بھی ان سے زیادہ تھیں۔ فرمایا وَأَثَارُوا الْأَرْضَ، وہ انہوں نے زمین کو پھاڑا یعنی زمین میں کھیتی باڑی کی، وَأَمَرُوهَا، اور زمین کو آباد کیا، اکثر مما، اس سے زیادہ جو امروہا انہوں نے آباد کیا، یعنی کہ ان مکہ والوں سے وہ زیادہ قوت والے تھے، زیادہ شان و شوکت والے تھے، زیادہ محنت کرنے والے تھے، انہوں نے زمین کو زیادہ آباد کیا، انہوں نے بڑی بڑی عمارتیں بنائیں، انہوں نے بڑی شان و شوکت والی زندگی اختیار کی، یعنی کہ وہ ہر لحاظ سے ان سے بہتر تھے۔ تو ایسی حالت میں جب میں نے ان پر بہت سے اپنے انعام و اکرام کیے ہوئے تھے، وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُم بِالْبَيِّنَاتِ، ان کی طرف اپنے رسولوں کو بھیجا، بالبینات، روشن دلائل کے ساتھ، یعنی کہ اپنا دین دے کر، شریعت دے کر، اپنی نشانیاں دے کر، معجزات دے کر ان کو بھیجا، لیکن انہوں نے ان رسولوں کی باتوں کو ماننے سے انکار کر دیا، ان نبیوں کی باتوں کو، ان کی تعلیمات کو ماننے سے انکار کر دیا، دین اور شریعت سے انحراف کیا، جس کی وجہ سے ان کو تباہ و برباد کر دیا گیا۔ یہ ان کا انجام تھا جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا، ان کو تسلی دی اور مکہ والوں کو یہ یاد دلایا کہ اگر وہ تم سے طاقتور ہو کر، تم سے شان و شوکت والے ہو کر، تم سے زیادہ بڑے ہو کر اپنی نافرمانیوں کے سبب تباہ کر دیے گئے تھے تو تم کس طرح بچ سکتے ہو؟ لہذا تمہارے بچنے کی واحد صورت یہ ہے کہ تم میرے نبی کی دعوت کو مانو، قرآن کو مانو، اسلام میں داخل ہو جاؤ، یہی تمہارے بچنے کی ایک دلیل اور ثبوت ہے، وگرنہ جس طرح وہ تباہ کر دیے گئے تھے اس طرح تم بھی تباہ کر دیے جاؤ گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ ساری باتیں یاد دلا کر کہا کہ فما کان لیظلمہم، یعنی کہ ان کو تباہ کر کے، ان کی بستیوں کو برباد کر کے اللہ تعالیٰ نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، بلکہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کر کے اپنی جانوں پر ظلم کیا تھا۔ تو ناظرین، اس آیت سے ایک تو یہ ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک رنگ، نسل، مذہب، ان چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اہمیت تقوی کی ہے، اہمیت صرف اس چیز کی ہے کہ کون اللہ کے راستے کو اختیار کرتا ہے، کون اللہ کی شریعت کو اختیار کرتا ہے، کون اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو مانتا ہے۔ جو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو مانتے ہیں وہ اللہ کے نزدیک عزت والے ہیں، جو اللہ اور اس کے رسول کو نہیں مانتے وہ اللہ کے نزدیک ذلیل و خوار ہیں۔ اور ہمارے لیے اس میں سبق یہ ہے کہ اگر وہ سب لوگ اللہ کو نہ مان کر، شریعت کو نہ مان کر، اللہ کے رسول کے حکموں کو نہ مان کر، آقا کی رسالت کو نہ مان کر عذاب کا شکار ہو سکتے ہیں، تو بھائی ہمیں بھی اپنے انجام کی فکر کرنی چاہیے۔ تو اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہم پر اپنی ہزاروں نعمتیں کی ہمیں دی ہیں، ہمیں نعمتوں سے سرفراز کیا ہے، تو ہم اللہ کے شکر ادا کرنے کے لیے، اللہ کی شکر گزاری کے لیے چاہیے کہ اللہ کے دین پر، شریعت پر مکمل طور پر عمل کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔